اللہ اس کا بھی نہ بیالت ولم یولا ولم یکن لہ کفوا احد کل ہو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کل ہو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد سب کچھ ہو گیا پاپا بھائی اور آپ نے مجھے بتایا بھی نہیں کیا بتا تھا ختم ہو گیا سب کچھ ختم ہو گیا آپ نے اتنی جلدی کر دی تدفین کس کا انتظار تھا جو تدفین کو روک دیتا بس کر دیا مٹی کے سپر کر دیا سنبھالے خود کو بابا بھائی شاید جو ہوا اللہ کی اسی میں مرضی تھی اللہ کی مرضی تھی شاید اسی کی مرضی تھی بیٹی بیمار تھی کیسا شور ہوں کتنا تڑپی ہوگی نہیں دونوں مگر میں یہاں تھا کچھ بھی نہیں کر سکا میں کچھ بھی نہیں کر سکا پتہ ہے بیٹی مجھ سے کہا کہتی تھی کہ ماما میں مر جاؤں گی نا تو تو نہیں آئے گا اپنا کام کرتا رہ جائے گا یعنی اس کی بات پوری ہوگی چلی گئی اور میں کام کرتا ہی رہ گیا بس بابو بھائی صبر کیجیے سنبھالیے خود کو چلے چلے اٹھے چلے میرے ساتھ چلے کہاں چلے گھر چلے بابو بھائی گھر چلے گھر چلے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے گا آمین صبر کریں آمین چلے چلے اٹھے